بهترين ديما بالكلام من سامني كوارتر فاينل مقابلة زاد لفتي بارتكورة مشكوال اوهو افصولا بهترين بال دريبن كيا ناصر بطان برسا سايلن كيلر زاد لفتي هبي جو شاط بال کو تارا بنا دیا ہوا میں اڑا دیا ناصر بطان آپ پہلے جیسی غلطیاں نہیں کریں گے بلکتار ہیں دوڑے برکاش کیا اوہو ایکسلنٹ چکمہ دیا منکل وہاں پر بے باس نظر آئے نکام نظر آئے بڑا شاٹ کھیلنے سے قاصر ناصر بٹھان ناٹ بول دوبارہ دوڑے تیسرا بول شاٹ بالوا میں فیلڈر نیچے سجاول کیچ بگرد میں کھان گیا بہترین کیچ ناصر بٹھان واپس بالکل جو بچاتے ہوئے پویلین کی طرف امیر بال نمبر فائیو شاٹ کیسی دیر آئے درست آئے دوبارہ دوڑے سامنے گبر فیصل آباد رن آئیں گے چھے بہترین انداز میں بال کوچ کر لے کے اوپر سے بینک نمبر کامیاب کرم چکوال کریں گے دوبارہ نمبر فائیو شاٹ کے عمر کامی بولنگ سائیڈ کی تین اوور کا کھیل دوستو اختتام وزیر رن بن چکے 34 نکاش لیفٹی سامنے میری بٹ گبرا فیصل آباد دوڑے برکاس کیا اوہو بالکل بیٹ ہوئے چوتھا اوور دوسرا بول زین لیفٹی اوہو گڈ سٹارٹ فرام زین لیفٹی دو رن دیئے دوبارہ سامنا شاٹ تمور نیازے دبا چھے رنز گلے کے بلکل اوپر سے ٹوٹل پانچ بال ہوگا یہ دوبارہ دوڑے شاٹ حملہ ایک اور حملہ ایک اور سکس آئے گا جارنیاں برینڈ کے ساتھ بہترین بلے بازی کرتا ہوئے ٹی این برینڈ اور یہ بہترین لائن تھی یہ بہترین ڈیلیوری تھی آخری بال ڈاٹ کر میں کامیاب 15 رن دیے سور میں 50 رن کا ٹارگٹ 4 اوور 24 بول اور سکسز کرنے ٹیم والا ملا منسیال کو نے تیس بول آر سکسیز روادا اگلا بول سامنے زینی شاٹ اس دفعہ پھر سے کیچ اس دکال میری اس دفعہ کیچ پکڑ لیا واپس جائیں گے زین لیفٹی واپس جائیں گے بڑی بھی کلر میں کھان گیا بٹی فیصل آباد منٹو جادوگر سامنے روادا بہت تیز بول تھا بہت تیز بول تھا تین بول پانچ رن دوستو بات چکے چوتھا بال کریں گے سامنے بنٹو بھائی شاٹ کھیل ہے رس آئیں گے چھے پورا میڈل ہوا بنٹو بھائی کے بیٹ سے اسکوئر لیگ کے اوپر سے فیلڈر منٹو رباڈا اگلا بول اور یہ بہترین ڈلیوری تھی بال ڈاٹ کر میں کامیاب ایک بال ابھی باقی ہے دوستو بونڈری لگی تو بیٹنگ سائیڈ اہم بول گڈ ڈلیوری یار ویری گڈ بولنگ فرام رمیز رباڈا ویل ڈن بریلینٹ بولنگ صرف 11 رن دیے اگلا بول شاٹ اور کیا کہنے تمور نیازی کوشش بہترین لیکن رکھ جائیں گے چھے کلیر ہو چکا ہے تیسرا بال کریں گے دوسرے اوور کا رکھ جائیں گے چار اسامہ سیال کو ٹی تیرے کیا کہنے نام تو سنا ہوگا شاٹ بچ گئے نسام علی ایک اور بہترین شاٹ یہ چوتھی باڈی رگر میں کام گیا وہ سام 13 رن چاہیے دوستو دو اوور میں 37 رن مچ چکے دو اوور میں 13 رن چاہیے اب شاٹ کے لے بالوا میں کیچ اس نکال کیا چھوڑ دیا 11 گیندے اگلا بول شاٹ لیکن مشکل میں ہیں ڈینجر زون میں ہیں کیش بگر دیا اسامہ لی جائیں گے واپس
اگلا بول شاٹ کے لئے میچ فنش کر دیا ہے 15 بول پہ 50 رن کا ٹارگٹ چیز کر کے سیمی فائنل میں کوارٹر فائنل کی ٹیم نمبر 11 چار کو